بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ہر قسم کی حمد و ثنا اور وحدانیت اللہ رب العزت کے لیے ہے، جس نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اپنے سامنے انسانوں کو جھکنے کا حکم دیا، اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے اپنے انبیاء اور رسولوں کو اس کائنات میں مبعوث فرمایا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر بے شبہ اور انگنت درود و سلام ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر اللہ رب العزت کی رحمت کی بارش برسے، جنہوں نے ہمیں اللہ کی عبادت کا صحیح طریقہ بتایا. اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات پر، آپ کے صحابہ اکرام پر، آپ کی اولاد پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں پر اللہ رب العزت کی رحمت کی بارش ہو. ہم اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں، یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. میرے عزیز دوستو اور بھائیو، آپ کے سامنے میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالی نے انسان کی زندگی کا مقصد بیان کیا ہے، انسان کو پیدا کرنے کا سبب بیان کیا ہے. ارشاد باری تعالی ہے: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا صرف اور صرف اس کام کے لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں انسان کے بارے میں بتایا کہ انسان کی پیدائش کا مقصد صرف اور صرف میری عبادت کرنا ہے. تو اس آیت کریمہ سے عبادت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان اس دنیا میں آ کر عبادت نہیں کرتا تو انسان کی زندگی کا مقصد پورا نہیں ہوتا. اور یہی نہیں کہ انسان کو اللہ نے صرف اور صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اور رسولوں کو اس دنیا میں بھیجا. ان کو بھیجنے کے بعد جو ان کی دعوت کا مقصد تھا وہ بھی یہی تھا، ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، کہ لوگو اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود برحق نہیں. چنانچہ نوح علیہ السلام کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا: لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. فقال، اس نے کہا: یا قوم اعبد اللہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو. ما لکم من الہ غیرہ، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود حقیقی، معبود برحق نہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر مجموعی طور پر سارے انبیاء کی بعثت کا مقصد بیان کیا اور فرمایا: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ، ہم نے ہر امت میں اپنا رسول بنا کر بھیجا. اَنِ اعْبُدُ اللَّهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ، اور اس رسول کے بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ اَنِ اعْبُدُ اللَّهَ، کہ وہ اللہ کی عبادت کرے. وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ، اور طاغوت سے دور رہے، اجتناب کرے. تو میرے بھائیو، عبادت کی اہمیت اور زیادہ بڑھ گئی کہ انسان کی پیدائش کا مقصد عبادت، انبیاء اور رسولوں کی بعثت کا مقصد عبادت. معاملہ یہی ختم نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو یہاں تک حکم دیا اپنے انبیاء اور رسولوں کو
کہ لوگوں کو دعوت دو میری عبادت کی، اس کے ساتھ ساتھ خود بھی عبادت کرو. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، واعبد ربك حتى ياتيك اليقين، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہوئے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، واعبد ربك، اپنے رب کی عبادت کیجیے، حتى ياتيك اليقين، یہاں تک کہ یقینی شے نہ آ جائے، یعنی موت نہ آ جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آخری لمحے تک اسی عبادت کا حکم دیا گیا. تو ان آیات سے ہمارے سامنے عبادت کی اہمیت اور واضح ہو جاتی ہے کہ انسان کی زندگی کا مقصد عبادت، انبیاء اور رسولوں کی بعثت کا مقصد عبادت، اللہ کے رسول کو بھی اسی عبادت کا حکم دیا گیا، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب فرشتوں کے بارے میں، ملائکہ کے بارے میں قرآن کریم کے اندر ہمیں خبر دیتے ہوئے فرمایا کہ وہ بھی دن اور رات اللہ رب العزت کی عبادت کرتے ہیں، اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جو کچھ زمین و آسمان میں ہے سب اللہ کا ہے. وَمِنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ، اور جو اس کے ملائکہ اس کے پاس ہیں، اس کے حضور جو پیش ہوتے ہیں، لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ، وہ کبھی بھی عبادت سے تکبر نہیں کرتے، اللہ کی عبادت سے سرتابی نہیں کرتے. ولا یستحسرون، اور نہ ہی اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کبھی تھکتے ہیں. یسبحون اللیل والنہار لا یفترون، وہ دن اور رات اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اس کی پاکی بیان کرتے ہیں، اور اس پاکی بیان کرنے میں، اس کی تسبیح بیان کرنے میں ذرا بھی سستی نہیں کرتے. تو یہ ہے عبادت کی اہمیت، کہ اللہ رب العزت نے انسان کی زندگی کا مقصد ہی عبادت بنا دیا، بلکہ اپنی مخلوق جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا، اس کی زندگی کا مقصد عبادت ہے. وہ جن ہو، وہ ملائکہ ہو، یا انسان ہو، اللہ کے انبیاء، اللہ کے رسول، اللہ کے اولیاء، اس کے نیک برگزیدہ لوگ ہی کیوں نہ ہوں، سب کی زندگی کا مقصد عبادت ہے، اور یہ مقصد پورا کیے بغیر کامیابی کا کوئی اور راستہ نہیں. ہر انسان کے اوپر لازمی ہے کہ اگر وہ کامیاب بننا چاہتا ہے تو اللہ کی عبادت کرے. اور وہ لوگ جو اللہ رب العزت کی عبادت نہیں کرتے، اللہ کی عبادت کرنے کی بجائے تکبر کرتے ہیں، غرور اور گمنڈ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن کریم کے اندر صاف اعلان کر دیا، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، بے شک وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں میری عبادت کرنے کی بجائے، میرے سامنے جھکنے کی بجائے اپنی ذات کو بڑا جانتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، سیدخلون جہنم داخرین، بے شک اللہ رب العزت ذلیل و رسوا کرتے ہوئے ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کرے گا. تو یہ تھی عبادت کی اہمیت، کہ عبادت کے علاوہ انسان کے پاس کامیابی اور نجات کا کوئی راستہ نہیں. اب آئیے اتنی اہم شے جسے ہم عبادت کہتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے، اس سے مراد کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات میں عبادت سے کیا مراد لی ہے، اس کے بارے میں چند باتیں آپ سے کروں گا. عبادت کا مفہوم سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آپ کے سامنے میں عبادت، اس کا لغوی مفہوم بیان کروں گا، کہ عربی زبان کے اندر، عربی لغت کے اندر عبادت کسے کہا جاتا ہے، عبادت سے مراد کیا ہے. اہل عرب عبادت سے مراد جو معنی لیتے ہیں، اس کا جو اصل معنی ہے وہ ہے التذلل والخضوع. تذلل کے معنی پستی کے ہیں، تذلل کے معنی عاجزی اور انکساری کے ہیں، خضوع کے معنی جھک جانے کے ہیں، کہ انسان اللہ رب العزت کے سامنے جھک جائے، اپنی ذاتی حیثیت کو مکمل طور پر ختم کرتے ہوئے جھکنا، یہ عربی زبان میں عبادت کہلاتا ہے. کہ انسان جس کے سامنے جھکے اس کی ہر منشا کے مطابق عمل کرے، وہ جو حکم دے اس پہ عمل کرے، اسے عبادت کہا جاتا ہے. لیکن اصطلاح شریعت کے اندر صرف جھکاؤ ہی کافی نہیں عبادت کہنے کے لیے کسی عمل کو،
بلکہ جب تک کسی عمل میں جھکاؤ کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر پستی کے ساتھ، عاجزی اور انکساری کے ساتھ محبت شامل نہیں ہوتی، اس وقت تک کسی عمل کو عبادت نہیں کہا جا سکتا. تو دین اسلام کے اندر اس عمل کو عبادت کہا جاتا ہے کہ انسان اپنی ذاتی حیثیت کو ختم کرتے ہوئے، اپنے آپ کو، اپنی ذات کو عاجزانہ سمجھتے ہوئے، اپنی ذات کو پست کرتے ہوئے، کم تر کرتے ہوئے، اپنی حیثیت بالکل ختم کرتے ہوئے، مکمل طور پر اللہ کے سامنے جھک جائے، انتہا درجے کی محبت کرتے ہوئے، اسے اسلامی شریعت کے اندر عبادت کہا جاتا ہے. بغیر محبت کے عبادت قبول نہیں ہے، اور صرف محبت ہو، جھکاؤ نہ ہو، تو پھر بھی عمل کو عبادت نہیں کہا جا سکتا. ان دونوں چیزوں کے مجموعے کو اسلامی شریعت کے اندر عبادت کہا جاتا ہے کہ انسان انتہا درجے کا جھک جائے اللہ تعالیٰ سے انتہا درجے کی کامل محبت کرتے ہوئے. اب اس کے ساتھ ایک اور بات یاد رکھیں، جب انسان اللہ کے سامنے اس سے محبت کرتے ہوئے جھکے، تو اس محبت کے اندر انسان کی اپنی پسند، ناپسند یا اپنی خواہش کوئی شامل نہیں ہونی چاہیے. ایک انسان اللہ کے سامنے جھک جائے اپنی مرضی سے، اپنی خواہشات کی بنیاد پر، تو یہ اس کا جھکنا اسے کوئی فائدہ نہ دے گا. کیونکہ جب انسان اللہ کے سامنے جھکتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی اپنی کوئی حیثیت نہیں، اس کی کوئی اوقات نہیں، اس کی کسی بات کی کوئی قیمت نہیں، وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتا، یہ جھکنے کا مطلب ہے. لیکن اگر انسان اپنی مرضی سے جھکے، اللہ کی مخالفت کرتے ہوئے، اللہ کے رسول کی مخالفت کرتے ہوئے، تو یہ عبادت نہیں کہلائے گا، بلکہ جھکنا بھی ہم نے اسی طریقے سے ہے جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے، اور وہ طریقہ سنت رسول سے ثابت ہے. تو عبادت کا مفہوم جو آپ کے سامنے بیان کیا گیا ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ عربی زبان کے اندر عبادت کا جو اصل معنی ہے وہ ہے جھکاؤ، پستی، عاجزی، انکساری. لیکن اصطلاح شریعت کے اندر، قرآن و حدیث کی اصطلاح میں، اسلام کی اصطلاح میں، شرعاً عبادت کا جو مفہوم ہے وہ صرف اور صرف جھکاؤ کی حد تک محدود نہیں، بلکہ اس کے اندر ایک محبت کا عنصر بھی شامل ہے کہ انسان مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے سامنے اس سے انتہا درجے کی محبت کرتے ہوئے جھک جائے، اور یہ جھکنا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہو. اگر انسان اپنی مرضی سے کوئی عمل کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتے ہوئے، اس سے محبت کرتے ہوئے، اس وقت تک وہ قبول نہیں ہو سکتا جب تک کہ سنت سے ثابت نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر نہ ہو، اور اس کا یہ عمل بدعت کہلائے گا. اور بدعت کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کسی نے کوئی ایسا عمل کیا جس کا حکم میں نے نہیں دیا، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا، فهو رد، تو وہ مردود ہے، وہ قابل قبول نہیں. تو وہ عمل جسے انسان عبادت سمجھے کہ یہ اللہ تعالیٰ قبول کرے گا، اس کے اندر یہ شرط لازمی ہے کہ وہ سنت سے ثابت ہو، پہلا اللہ کے لیے خالص ہو اور دوسرا سنت سے ثابت ہو. ان دونوں شروط میں سے کوئی ایک شرط بھی اگر نہیں پائی جاتی تو وہ عمل قبول نہیں ہوگا اور نہ ہی عبادت کہلائے گا. اب آئیے، یہ عبادت کس کے لیے کرنی ہے؟ کیا یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جائز ہے؟ کیا یہ جھکنا، کیا انسان اپنی ذات کو کسی اور کے سامنے پست کر سکتا ہے؟ کیا انسان اپنا ماتھا، اپنی پیشانی اللہ کے علاوہ کسی اور کے در پہ جھکا سکتا ہے؟ اس کے بارے میں آپ کے سامنے چند آیات پڑھتا ہوں اور ان کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے آیت تلاوت کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اس آیت سے ہمیں دو چیزیں پتہ چلیں کہ انسان کی زندگی کا مقصد عبادت ہے، اللہ کے سامنے جھکنا ہے،
اور دوسری بات یہ جھکنا صرف اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے خاص کر لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اپنے سامنے جھکنے کے لیے. اگر انسان کسی اور کے سامنے جھکتا ہے تو پھر بھی یہ مقصد پورا نہیں ہوتا. اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, آدم علیہ السلام کی اولاد, آدم کی نسل بڑھتی چلی گئی, تو شیطان نے بھی اس کے ساتھ ساتھ قسم کھائی تھی, قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین, کہ اللہ مجھے تیری عزت کی قسم, میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کروں گا. تو انسان نے جب شیطان نے انسانوں کے اندر گمراہی ڈالی, مسلمانوں کے اندر گمراہ عقائد گھڑے, شرک جیسے غلط عقائد مسلمانوں کے اندر داخل کیے ان کے دماغوں کے اندر, تو اللہ تعالیٰ نے اپنی انبیاء کو بھیجا ان عقائد کی تصحیح کرنے کے لیے, توحید سمجھانے کے لیے. اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ, ہم نے کوئی ایسا رسول نہیں بھیجا سوائے اس کے کہ ہم نے ہر اپنے رسول کی طرف یہی وحی کی ہے, أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ, کہ معبود برحق صرف اور صرف اللہ ہی ہے اور وہی عبادت کا حقدار ہے. تو انبیاء کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ کہ لوگوں کے عقائد کی تصحیح کی جائے, ان کو شرک سے ڈرایا جائے, تو توحید کی دعوت دی جائے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ہم نے ہر امت کے اندر اپنے رسولوں کو بھیج کر یہ پیغام پہنچا دیا, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, کہ لوگوں اللہ کی عبادت کرو, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور طاغوت سے اجتناب کرو. یاد رکھیں طاغوت اسے کہا جاتا ہے ہر وہ چیز جس کی عبادت کی جائے اللہ رب العزت کے علاوہ. اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اگر کسی کی بات کو مانا جائے اللہ کے حکم کی مخالفت کرتے ہوئے, تو یہ اس کی عبادت کرنا ہے. لہذا ہر وہ عالم جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہوئے اللہ کی حدود کو پامال کرتے ہوئے کوئی حکم دیتا ہے, اس کی بات ماننا اس کی عبادت کرنا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے یاد رکھیں وہ کیا ہے, ان اعبد اللہ, اللہ کی بات ماننی ہے, اس کے سامنے جھکنا ہے, اس کی عبادت کرنی ہے, واجتنب الطاغوت, اور طاغوت سے اجتناب کرنا ہے, اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ نہیں کرنا, اللہ کے سامنے کسی کے سامنے جھکنا نہیں, اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے جھکنا نہیں, اور اللہ تعالی کے حکم کی مخالفت میں کسی کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرنی. یہ ہے انبیاء کی بعثت کا مقصد. کہ عقیدہ کیا ہے؟ کہ اللہ کی عبادت, انسان کی زندگی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے, حکم مانے گا انسان تو اللہ کا, اصل اطاعت اللہ کی, اصل محبت اللہ کا, اصل جھکاؤ صرف اللہ کے سامنے ہونا چاہیے. اس کے بعد آئیے اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, وَقَضَى رَبُّكَ, تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا, اللہ رب العزت نے فیصلہ کر دیا ہے, أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا, کہ تم عبادت نہیں کرو گے إِلَّا إِيَّا سوائے اس کے. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرو. یہ فیصلہ ماننا مسلمانوں کے اوپر لازمی ہے. اس کے بعد ایک اور مقام پر فرمایا, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, کہ لوگوں اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ. اس کے ساتھ آپ کے سامنے ایک اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر دوں, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری کر رہے تھے گدھے پر, تو اللہ کے رسول نے اپنے اس صحابی سے پوچھا, یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ, اے معاذ کیا تم جانتے ہو اللہ رب العزت کا کیا حق ہے اس کے بندوں کے اوپر, اور اس کے بندوں کا کیا حق ہے اللہ پہ؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے جواب دیا, اللہ و رسولہ اعلم, کہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. تب اللہ کے رسول نے ان دونوں سوالوں کا جواب دیتے ہوئے فرمایا, حق اللہ علی العباد ان یعبدوه ولا یشرکوا به شیئا, اللہ کا حق ہے بندوں کے اوپر, مسلمانوں کے اوپر, اس کی مخلوق کے اوپر
کہ اس کی ساری کے ساری مخلوق اس کے سامنے جھک جائے، اس کی عبادت کرے، اس کی اطاعت اور فرما برداری کرے. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور ان کاموں میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائے. اسی طرح دوسرے سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ کے رسول نے فرمایا حق العباد على الله، کہ بندوں کا حق ہے اللہ رب العزت کے اوپر اللہ يعذب من لا يشرك به شيئا، کہ اللہ رب العزت ایسے شخص کو عذاب نہ دے جس نے اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرا. تو میرے بھائیو، ان آیات اور اس حدیث سے یہ بات واضح ہو گئی کہ عبادت کا مطلب جب ہم نے کہا کہ جھکنا ہے تو یہ جھکاؤ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے سامنے ہونا چاہیے، نماز صرف اللہ کے لیے پڑھنی چاہیے، روزہ صرف اللہ کے لیے رکھنا ہے، ہر قسم کی عبادت صرف اور صرف خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے. وہ عبادت کسی بھی شکل میں ہو، نظر و نیاز ہو، ذبح ہو، دعا ہو، ہر قسم کی عبادت اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے. اور ہر وہ عمل جس کے اندر انسان کی تدلیل ہو، انسان کی پستی ہو، انسان کی حیثیت ختم ہو جائے، انسان کو جھکنا پڑے، ایسا ہر عمل غیر اللہ کے لیے کرنا حرام ہے. جیسا کہ سجدہ کرتے ہوئے انسان اپنی ذاتی حیثیت کو ختم کر دیتا ہے، انسان اپنی ذات کو کچھ نہیں سمجھتا اور سجدہ کرتے ہوئے سامنے والے کے سامنے جھک جاتا ہے. تو میرے بھائیو، یہ سجدہ اسی لیے اللہ رب العزت کے لیے خاص ہے، یہ کسی اور کے سامنے نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کے اندر عبادت پائی جاتی ہے، وہ ہے تدلل اور خضوع، انسان کی پستی اور جھکاؤ. اسی طرح کا کوئی بھی عمل جس کے اندر انسان کی ذات کم تر سمجھی جائے، وہ عمل اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جائز نہیں. تو میرے پورے کلام کا خلاصہ یہ ہے کہ عبادت یہ انسان کی زندگی کا مقصد ہے، انبیاء کی بعثت کا مقصد ہے، اور انبیاء اور رسولوں کو بھی اسی عمل کا حکم دیا گیا، اس کے مقرب ملائکہ فرشتے وہ بھی عبادت کرتے ہیں اللہ رب العزت کی. اس سے تکبر کرے گا انسان تو اللہ رب العزت ذلیل اور خوار کر کے جہنم میں داخل کرے گا. اس عبادت کا مطلب کیا ہے؟ اس عبادت کی اصل التدلل اور خضوع، پستی اور عاجزی ان کی ساری کی ہیں، لیکن شریعت اسلامیہ کے اندر اس کے اندر محبت کا عنصر بھی شامل ہے کہ انسان اللہ کے سامنے مکمل طور پر اللہ سے بے انتہا محبت کرتے ہوئے جھک جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جھکاؤ اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو، تو پھر اسلام کے اندر اس عمل کو عبادت کہا جائے گا. اور یہ عبادت اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے خاص کر لی ہے، یہ عبادت کسی اور کے لیے جائز نہیں، جھکنا کسی اور کے لیے جائز نہیں، پیشانی کو کسی کے سامنے رکھنا جائز نہیں اللہ کے علاوہ، یہ صرف اللہ کا حق ہے. اللہ کا حق ہے بندے کے اوپر کہ اس کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائے. اس کے بعد آخری بات کہ عبادت کا دائرہ بہت وسیع دائرہ ہے، عبادت کی حد مسجد تک نہیں. آج اکثر مسلمانوں کا یہ گمان ہے، یہ تصور ہے کہ عبادت کرنے کے لیے مسجد میں جانا لازمی ہے، اور نماز ہی عبادت ہے، روزہ ہی عبادت ہے، زکوٰۃ، حج ان کے علاوہ عبادت نہیں، کھانا پینا یہ عبادت نہیں، لہٰذا وہ عبادت کو ایک خاص عبادت کا تصور بنائے، عبادت کرنی ہو تو مسجد میں ہی جاتے ہیں. تو میرے بھائیو، یہ یاد رکھو، عبادت کا دائرہ بہت وسیع ہے. ایک مسلمان کا کھانا بھی عبادت ہے، اس کا پینا بھی عبادت ہے، اس کا آرام کرنا بھی عبادت ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ ایک مسلمان کا اپنی بیوی سے صحبت کرنا بھی عبادت ہے. تو عبادت کا دائرہ بہت وسیع دائرہ ہے، یہ مسجد تک عبادت کی حد محدود نہیں. اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ عبادت کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں العبادہ اسم جامع لکل ما يحبه اللہ ویرضاه، عبادت ایک ایسا جامع اسم ہے، اس کے اندر ہر وہ عمل داخل ہے جس سے اللہ رب العزت راضی ہو جائے. لکل ما يحبه اللہ، ہر وہ عمل عبادت میں داخل ہے، ما يحبه اللہ جس سے اللہ محبت کرے، ویرضاه اور اس پہ راضی ہو جائے. من الاقوال وقول عمل ہو، من الاعمال وعملا ہو،
والظاہرة والباطنة، اور چاہے وہ عمل ظاہری ہو یا باطنی عمل ہو، تو ہر ایسا عمل جس سے اللہ رب العزت راضی ہو جائے اور اسے محبت کرے وہ عبادت ہے. تو یاد رکھیں، جب ہم نے یہ کہا کہ اللہ رب العزت راضی ہو جائے اور اللہ رب العزت سے محبت کرے، تو اللہ ہر اس کام سے محبت کرتا ہے، ہر اس عمل سے محبت کرتا ہے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے. اگر انسان اپنی مرضی سے کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ اسے محبت نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں بتا دیا کہ جس نے اپنی مرضی سے کوئی نیک کام سمجھ کر کیا تو وہ کام مردود ہے، قابل قبول نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ اسی عمل سے محبت کرتا ہے جو اللہ کے لیے خالص ہو اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر ہو. تو یہ تھی چند عبادت کے متعلق باتیں، دین اسلام کی بنیادی باتیں. ان کو سمجھنا ہر انسان کے لیے لازمی ہے، اس کے بغیر انسان کے عقیدے کا صحیح ہونا ممکن نہیں. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق و طاقت عطا فرمائے. وصلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ.